سلسلہ ہی دروس کر لیں. یہ سلسلہ دروس یہ جی مل گئے صحیح بیان کٹا دیں پھر یہاں سے. اس میں کوئی نمبر لگانا نہیں پڑا ہم لوگوں کو. ابھی اس میں ہم پاسورڈ لکھ دیتے ہیں, پاسورڈ میں لکھ دیتا ہوں آپ کو بتا دوں گا. اب ویڈیو مینیجر اس میں جا سکتے ہیں, ویڈیو مینیجر میں جا سکتے ہیں, اسٹوڈیو کے اندر جا سکتے ہیں, چینل کو دیکھ سکتے ہیں, انالائٹک میں اب لائیو دیکھ سکتے ہیں کہ کون کون لوگ آ رہے ہیں میری ویب سائٹ پہ, کتنے وزٹ ہو رہے ہیں, کون سے ملک سے ہو رہے ہیں, ساری چیزیں اس کے اندر یہاں سے اب مینیج کر سکتے ہیں. تو ہمارا کیونکہ چینل بنا نہیں ہے, سب سے پہلے کریٹ چینل بنا لیتے ہیں. چینل کریشن کے لیے اس میں وہی جی میل آئی آئی ڈی ہی ہماری یوز ہوگی. پوچھے گا کہ آپ کس نام سے بنانا چاہتے ہیں, اس کو بعد میں بھی تبدیل کر سکتے ہیں. اچھا اصلاحی بیانات اچھا ہے اس لیے کہ یہ زیادہ وہ ہے درست کی طرف ہوں تو جو اس میں ٹھیک ہے اصلاحی بیانات اصلاحی بیان یہ زیادہ اچھا ہے صحیح ہے. اب اس کے بعد ہم آگے جاتے ہیں کریٹ اس نام سے ہمارا چینل بننے جا رہا ہے. یہ کریٹ ہو گیا نو ویڈیو اکاؤنٹ, مطلب ابھی ہم نے کوئی ویڈیو اپلوڈ نہیں کی. چینل کریٹ تو ہو گیا, اب چینل کی جو سیٹنگز ہیں نا وہ ہمیں کرنی پڑیں گی. تو چینل کی سیٹنگ کے اندر اب جب آپ جیسے اپنے کیا نام ہے اپنے ڈیش بورڈ پہ جائیں گے یا یوٹیوب پہ کھولیں گے, لاگ ان کا بٹن دبائیں گے نا یہاں سے, سائن ان جو ہوتا ہے لاگ ان یا سائن ان, تو آپ سائن ان ہونے کے بعد آپ کو یہ آپ کی آئیکن یہاں پر نظر آ رہی ہوگی ٹھیک ہے. اور اس پہ جب کلک کریں گے تو یہاں کریٹر اسٹوڈیو ہوگا, یعنی جو ویڈیو اپلوڈ کرنا ہے آپ کو, بنانی ہے, جو بھی کچھ کرنا ہے, مینیج کرنی ہے, آپ اس پہ جائیں گے کلک کریں گے ٹھیک ہے. اپلوڈ وغیرہ نہیں, جتنے بھی ویڈیوز ہیں ان کو مینیج کرنے کے لیے اس کی سیٹنگ وغیرہ جو بھی آپ کریں گے, لوگوں کو لگا ہوا تھا آخر میں لکھا ہوا تھا ساری چیزیں اچھا وہی اپلوڈ کے لیے یہ بٹن ہے ہمارے پاس. ابھی ہمیں کہاں جانا ہے, سب سے پہلے چینل کے چینل میں جانا, چینل کی سیٹنگ وغیرہ کریں گے. اور دوسرا یہ ہمارے پاس یہ جو لوگوں وغیرہ نہیں ہے کہیں کہیں, اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں ہم نے چینل میں گئے نا, یہ سب چیز انیبل نہیں ہے, ناٹ انیبل ناٹ انیبل, یہ سب ابھی ہم خالی نظر آ رہا ہے. صرف یہ دو چیز نہیں ملیں, اپلوڈ کر سکتے ہیں اور انلسٹڈ اینڈ پرائیویٹ ویڈیوز وغیرہ یہ سب ان کی سیٹنگ کر سکتے ہیں. تو ہم یہاں جائیں گے سب سے پہلے ویریفائی کر دیں گے اپنے یوٹیوب کے اکاؤنٹ کو, ابھی ہم نے جی میل کو ویریفائی کیا